शहजादी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में खूबसूरत कलाम नहज की बड़ी पाकीज़गी और मलहूज़ रखता हुआ अदब नवाज अदब का एक एक कदम खुदावंद आलम मीसम साहब के ज़ोर बयान में मीसम के सदक़े में और तरक्की अता फरमाए। सरकार थोड़ी देर के लिए मैं बैठ गया हूँ इसलिए कि बचपन से आदत तो उठा बैठी करने की है, मगर अभी जिस सीन में हूँ बहुत ज्यादा खड़े होना हमारे लिए जरा दुश्वार है। ये तो बस हाजिर हो गया, वरना निजामत एक बड़े पाए की चीज होती है, हम जैसे जाहिल लोगों के बस में निजामत नहीं है। बस ये समझिए कुछ शेर कुछ जुमले कह के शुआरा और रात के दरमियान कॉन्टेक्ट पैदा कर देना हमारा काम है, और जो बाकायदगी से निजाम होती है न उसका जमाना है और न वो हो सकता। क्या बात है, तो आपको मालूम है जनाब ज़ैनब के हवाले से जो शेर पढ़ रहे थे, मुझे वहां पर एक शेर याद आए कि पीने को पी रहे हैं मगर करबला के बाद नफरत है तशनगी को भी पानी के नाम से। नफरत है तशनगी को भी पानी के नाम से। ज़ैनब ने वक्त असर ही गुल करके दो चराग, ज़ैनब ने वक्त असर ही गुल करके दो चराग, सारे उजाले छीन लिए गुल के छाव से। सारे उजाले छीन लिए गुल के शाम से, और यहाँ से लेके वहां तक, और लाउड स्पीकर पर जहां जहां तक आवाज जा रही है, तमाम बैठे हुए खड़े हुए सुनने वाले तमाम सामीन से हदिया करना चाह रहा हूं, सामीन को हदिया करना चाह रहा हूं ये शेर कि पीने को पी रहे हैं मगर करबला के बाद नफरत तशनगी को भी पानी के नाम से। कुरान तेरा सूरह कौसर भी जद में था, कुरान तेरा सूरह कौसर भी जद में था, ज़ैनब निकाल लाई है जलते है कि वो माइक पर तशरीफ लाए। जब तक ज़ैनब साहब आ रहे हैं, जब तक एक बात आप सुन लें, महफिल और मजलिस में थोड़ा सा फर्क ये होता है कि मजलिस में समझ बूझ के दाद दी जाती हाँ, बस ये सबक को चलाने के लिए जरा सा जगह रहिएगा, जगह पर बेहतरीन समात आपको इंशाअल्लाह, आपकी बेहतरीन समात आपकी इंशाअल्लाह। बीबी सैयदा आप हज़रात के हक में दुआ करें, इमाम ज़माना आपको सलामत रखे। अगर ऐसी बालिदा समात हो तो फूले भट्ट के नुक्ते खतीब को याद आते हैं, चाहे वो शेर याद नहीं आए। जनाब ज़ैनब जनाब पुरी साहब आपसे गुजारिश की जाती है जब वो माइक पर आए आप एक सलावत भेज के इनको पुकार लेते हैं। अभी मीसम साहब ने जहाँ छोड़ा है जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का तज़किरा कर रहे थे, मैं इसी से मरबूत करते हुए मतला हाजिर कर रहा हूँ। आप हज़रात नारे सलवात पढ़ें, मतला हाजिर हो। 14 सदियों से 14 सदियों से यही एक सदा है ज़ैनब। 14 सदियों से 14 सदियों से यही एक सदा है ज़ैनब। अपनी माँ फातिमा ज़हरा की जगह है ज़ैनब। अपनी माँ फातिमा
14 صدیوں سے یہی ایک صدا ہے زینب اپنی ماں فاطمہ زہرا کی جگہ ہے زینب اس لیے اپنی غریبی پہ میں اتراتا ہوں بطور خاص اس لیے اپنی اپنی غریبی پہ میں اتراتا ہوں کچھ نہیں گھر میں مگر فرش عزا ہے زینب کچھ نہیں گھر میں اس لیے اپنی غریبی پہ میں اتراتا ہوں اس لیے اپنی غریبی پہ میں اتراتا ہوں کچھ نہیں گھر میں مگر فرش عزا ہے زینب کچھ نہیں گھر میں نعرہ صلوات پر حضرات سنتے ہیں کیسے لوگ ناسب پہ نظر رکھو سنتے ہیں کہ سنتے ہیں کیسے لوگ ناسب پہ نظر رکھو خوش کر دو سامعین کو ایسا ہنر رکھو خوش کر دو حضرات بس 2 شعر کے لیے یہ مطلب حاضر کیا ہے خوش کر دو سامعین کو ایسا ہنر رکھو حضرات یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں کہ کہتے ہیں وقت اسیر کے لمحات اے حسین بطور خاص کہتے ہیں وقت اسیر کے لمحات اے حسین سجدے میں کہتے ہیں وقت اسیر کے لمحات اے حسین تلوار آج ہارے گی سجدے میں سر رکھو تلوار آج ہارے گی سجدے میں سر رکھو اور پیاسوں کی سلطنت میں ہے پانی کا کام کیا بطور خاص کہ پیاسوں کی سلطنت میں ہے پانی کا کام کیا کوئی نہ منہ لگائے گا دریا ادھر رکھو کوئی نہ منہ لگائے گا دریا ادھر رکھو ایسا نہ ہو کہ نور چلا جائے آنکھ کا کہ ایسا نہ ہو کہ نور چلا جائے آنکھ کا
چمک رہا ہو تو نیچی نظر رکھو سورج چمک رہا ہے تو نیچی نظر رکھو کہ ایسا نہ ہو کہ نور چلا جائے آنکھ کا سورج چمک رہا ہو تو نیچی نظر رکھو. حضرات بس مطلع دو تین شعر اور سماعت فرما لیں، اس لیے کہ زیادہ اگر ہو رہا ہے تو بالکل مقامی ہوں تو بہرحال بار تو گزرے گا، مگر چونکہ میں نے ارادہ کیا تھا کچھ اور پڑھنے کا لیکن میثم صاحب نے چھوڑ دیا جا کے جہاں، تو میں نے کہا وہیں سے ایک قطعہ میں نے پڑھ دیا. نعرے صلوات پڑھیں حضرات. حضرات دیکھیے پشاور میں جو ایک بم دھماکہ ہوا اس سے متاثر ہو کے میں نے مطلع کہا تھا اور اس میں کچھ شعر اور کہہ لیے ہیں تو سماعت فرما لیں. جن ہاتھوں سے شبیر کا ماتم نہیں ہوتا، جن ہاتھوں سے شبیر کا ماتم نہیں ہوتا، ان ہاتھوں میں بم ہوتا ہے پرچم نہیں ہوتا، جن ہاتھوں شبیر کا ماتم نہیں ہوتا. اور یہ بھی شعر کرتا نہ حسینی کوئی جینے کی تمنا، کرتا نہ حسینی کوئی جینے کی تمنا، ہر سال اگر ماہ محرم نہیں ہوتا، کرتا نہ حسینی کوئی جینے کی تمنا، کہ ہر سال اگر ماہ محرم نہیں ہوتا، اور ہم بعد محرم بھی بپا کرتے ہیں مجلس، کہ ہم بعد محرم بھی بپا کرتے ہیں مجلس، شبیر کے غم کا کوئی موسم نہیں ہوتا، جن ہاتھوں میں شبیر کا، جن ہاتھوں سے شبیر کا ماتم نہیں ہوتا، اور شہ قتل ہوئے موت مگر چھو نہیں پائی، شہ قتل ہوئے موت مگر چھو نہیں پائی، سورج کا اجالا کبھی مدھم نہیں ہوتا. اور یہ بھی شعر بطور خاص کہ بھاگی ہے وہی فوج صدا دھول اڑا کر، کہ بھاگی ہے وہی فوج صدا دھول اڑا کر،
جن فوج کے اندر کوئی میثاق نہیں ہوتا، اور شبیر ہم بعد محرم بھی بپا کرتے ہیں مجلس، ہم بعد محرم بھی بپا کرتے ہیں مجلس، شبیر کے غم کا کوئی موسم نہیں ہوتا، اور بس 2 شعر اور سماعت فرما لیں کہ لڑنے کے لیے آتے ہیں وہ بھیڑ بنا کر، کہ لڑنے کے لیے آتے ہیں وہ بھیڑ بنا کر، بزدل کا ارادہ کبھی محکم نہیں ہوتا، اور زیغم مجھے دیتی ہے دعا فاطمہ زہرا، زیغم مجھے دیتی ہے دعا فاطمہ زہرا، آنسو میری آنکھوں میں کبھی کم نہیں ہوتا، جن نعرہ صلوات